پرند زہرا آئے حالات برے ہیں۔ کاشانہ بصیرت ایک ایسا مکمل یوٹیوب چینل جس پر محروم بصارت کے لیے بالخصوص اور تمام افراد کے لیے بالعموم سینکڑوں کی تعداد میں اسلامی کتب دستیاب ہیں، لہذا گزارش ہے کہ آپ اپنی ذمہ داری نبھاتے ہوئے کاشانہ بصیرت کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ آپ علم کے حصول کے ساتھ ساتھ مذہب اہل بیت کی اشاعت میں بھی اہم کردار ادا کرتے رہیں۔ کاشانہ بصیرت کے یوٹیوب چینل کے لیے جو میں کتاب پڑھ رہی ہوں اس کا نام آسان عقائد پارٹ 2 ہے، اور اس کے میرا نام ملکہ جعفری ہے، میں آپ کے ساتھ مل کے یہ کتاب پڑھ رہی ہوں۔ اب میں جو پیج پڑھ رہی ہوں اس کا نمبر ہے 98۔ اس میں لکھا ہے کہ اگر مادی نقطہ نظر سے دیکھا جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ ایک زمانہ تھا جب مکان، لباس، غذا اور آمد و رفت کے ذرائع بالکل ابتدائی مراحل میں تھے، لیکن موجودہ دور میں ان چیزوں میں اس قدر ترقی آ گئی ہے کہ عقل حیران اور آنکھیں خیرہ ہو جاتی ہیں۔ یقیناً اس ترقی میں بھی رکاوٹ نہیں آئی بلکہ روز بروز اضافہ ہو رہا ہے۔ علمی اور سائنسی نقطۂ نگاہ سے بھی اگر دیکھا جائے تو معلوم ہوگا کہ اس میدان میں کافی ترقی ہوئی ہے اور روزانہ نت نئے ایجادات منشأ شہود پر آ رہی ہیں، اور خدا جانے مستقبل میں اور کیسی کیسی ایجادات سامنے آتی ہیں۔ جب مادی لحاظ سے معاشرے میں روز بروز ترقی ہو رہی ہے تو تدریجی کمال کا یہ قانون ہمیں بتا رہا ہے کہ روحانی، معنوی اور اجتماعی میدان میں بھی ضرور ترقی ہوگی، اور انسانیت کا قافلہ ایک منصفانہ قانون، مستقل اور پائیدار صلح اور عدالت اخلاق اور روحانی فضائل کی طرف گامزن ہوگا۔ اگر ہم آج یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ معاشرے میں اخلاقی گراوٹ میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے تو درحقیقت یہ چیز معاشرے میں مکمل انقلاب کے برپا کرنے کے لیے راہ ہموار کر رہی ہے۔ یعنی جب اخلاقی گراوٹ اپنے عروج کو جا پہنچے گی تو انسانیت اس سے اکتا جائے گی اور اپنے کمال کی جانب لوٹ جائے گی۔ ہم یہ ہرگز نہیں کہتے کہ غلط کاری اور فسق و فجور کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے، بلکہ ہم یہ کہتے ہیں کہ فسق و فجور اور فتنہ و فساد جب حد سے بڑھ جائیں گے تو ان کے رد عمل کے طور پر ایک اخلاقی انقلاب ناگزیر ہو جائے گا۔ پیج نمبر 99 ہے، جب انسانیت ایک ایسے دوراہے پہ پہنچ جائے گی کہ جہاں سے آگے بڑھنا اس کے لیے دشوار ہو جائے گا اور اپنے نامطلوب گناہوں کے انجام کو پہنچ جائے گی اور اس کی جان لبوں تک آ جائے گی، تو اس وقت ایک خدائی رہبر کے دیے ہوئے پروگرام کو قبول کرنے پہ مجبور ہو جائے گی۔ ہیڈنگ ہے قرآن کریم اور امام مہدی اجل اللہ فرجہ۔ عظیم آسمانی کتاب قرآن مجید میں متعدد آیات ایسی ملتی ہیں جو اس عظیم خدائی رہنما کے ظہور کی نوید دے رہی ہیں، اور ہم ان آیات میں سے صرف ایک آیت پر اکتفا کرتے ہیں۔ سورہ نور کی آیت نمبر 55 ہے، وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم۔ خداوند عالم نے تم میں سے ان لوگوں کے ساتھ وعدہ کیا ہے جو ایمان لے آئے اور عمل صالح انجام دیتے ہیں کہ انہیں زمین پر اسی طرح خلیفہ بنائے گا جس طرح تم سے پہلے لوگوں کی خلافت عطا کی تھی۔ یہ آیت صاف بتا رہی ہے کہ انجام کار روئے زمین کی حکومت ظالم اور جابر حکمرانوں کے ہاتھوں سے نکل کر خدا کے صالح، نیک اور مومن بندوں کے ہاتھ آ جائے گی، اور یہی لوگ روئے زمین پر حکومت کریں گے۔ اسی آیت میں آگے چل کر تین اور وعدوں کا بھی ذکر کیا گیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ الف، لوگوں کے دلوں پر اللہ کی حکومت ہوگی اور دین کو مکمل غلبہ ہوگا۔ وَلْيُمَكَّنَّنَا لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ، ہر طرح کی بدامنی امن و سکون میں بدل جائے گی۔ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ آمَنًا، تمام روئے زمین سے شرک کا خاتمہ ہو جائے گا۔ يَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا، حضرت امام زین العابدین علیہ السلام اس آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں، ہم اللہ شیعتنا یفعل اللہ ذالک بہم علی رجل منا وہو مہدی حاذ الامہ، صفحہ نمبر 101 ہے، اور جو میں نے پڑھا ہے اس کا ترجمہ ہے، خدا کی قسم یہ ہمارے شیعوں کے بارے میں ہے، اور خداوند عالم ہمارے خاندان کے ایک فرد کے ذریعے اس حقیقت کو عملی جامہ پہنائے گا، اور وہ شخص اس امت کا مہدی ہوگا۔
نمبر 5 احادیث رسول اور امام مہدی. اس بارے میں کہ دنیا میں صلح و عدالت میں مبنی ایک حکومت قائم ہوگی جس کی فرما روا اہل بیت پیغمبر کے ایک فرد حضرت امام مہدی علیہ السلام ہوں گے. اہل تسنن اور اہل تشیح کے تو حدیث میں اس قدر زیادہ حدیثیں ملتی ہیں جو تواتر کی حد سے بھی بڑھ جاتی ہیں. اور یہ کہ وہ پیغمبر کا 12واں جانشین، دنیا کا 12واں امام، امام حسین کا 9واں فرزند اور امام حسن عسکری علیہ السلام کا بلا فصل بیٹا ہے، شیعہ کتب میں تواتر کے ساتھ مذکور ہے. ظہور امام مہدی کے بارے میں اہل سنت کے نظریے کے مطابق احادیث کے متواتر ہونے میں یہی کہنا کافی ہے کہ اہل سنت کے علماء اور دانش مندوں نے انہیں صراحت کے ساتھ اپنے کتابوں میں لکھا ہے، حتیٰ کہ حجاز کے بہت بڑے مرکز رابط العالم الاسلامی کی طرف سے بھی کچھ عرصے پہلے ایک رسالہ شائع ہوا ہے جس میں یوں لکھا ہے، ریفرنس میں لکھا ہے تفسیر البیان سورہ نور آیت نمبر 55، اس میں یوں لکھا ہے، صفحہ نمبر 102 پڑھ رہی ہوں، کہ وہ امام مہدی پیغمبر کے 12 خلفائے راشدین سے آخری خلیفہ ہے جس کے بارے میں حضرت کی جانب سے صحیح حدیثوں میں خبر دی گئی ہے، اور مہدی کے بارے میں پیغمبر اسلام کے بہت سے صحابہ کی روایت منقول ہے. پھر ان 20 صحابہ کے نام بتانے کے بعد کہ جنہوں نے حضرت سے امام مہدی کے بارے میں حدیثیں بیان کی ہیں، یوں لکھا ہے کہ ان 20 اصحاب کے علاوہ اور بھی بہت سے حضرات ہیں جنہوں نے امام مہدی علیہ السلام کے بارے میں احادیث کو نقل کیا ہے، لیکن بعض اہل سنت دانشوروں نے تو اس موضوع پر مستقل کتابیں لکھی ہیں، جن میں سے ابو نعیم اصفہانی، ابن حجر ہیثمی، شوقانی، ادریس مغربی اور ابو العباس ابن عبد المومن کے نام سے زیادہ قابل ذکر ہیں. آگے چل کر لکھا ہے کہ اہل سنت کے بہت سے گزشتہ بزرگوں اور موجودہ علماء نے صراحت کے ساتھ لکھا ہے کہ ظہور مہدی کی احادیث متواتر ہیں. ان علماء و بزرگوں کا نام ذکر کرنے کے بعد آخر میں تحریر کیا ہے کہ حفاظ اور محدثین کا ایک گروہ صراحت کے ساتھ کہتا ہے، صفحہ نمبر 103 ہے، کہ مہدی کے جل اللہ فرجہ کے بارے میں بیان ہونے والی احادیث کچھ تو صحیح ہیں، کچھ حسن اور مجموعی طور پر قطر متواتر ہیں، لہذا امام مہدی جل اللہ فرجہ کے ظہور پر ایمان رکھنا واجب ہے، اور یہ اہل سنت کے مسلم عقائد میں سے ہے جن کا انکار جاہل اور بدعتی لوگوں کے علاوہ اور کوئی نہیں کرتا ہے. نمبر 6، شیعہ احادیث. شیعہ مکتب فکر میں حضرت امام مہدی آخر الزمان جل اللہ فرجہ الشریف کے ظہور کے بارے میں اس قدر زیادہ احادیث پیغمبر اسلام اور ائمہ ہدا علیہ السلام سے مروی ہیں جو حد تواتر سے بھی بڑھ جاتی ہیں. اور شیعوں کے نزدیک ظہور مہدی کا عقیدہ ضروریات مذہب میں سے ہے جس کے انکار سے انسان دائرہ شیعہ سے خارج ہو جاتا ہے، اور یہ عقیدہ اس قدر واضح اور روشن ہے کہ اگر کسی بھی ملک کے رہنے والے شیعوں کے کسی بھی سن و سال کے فرد سے امام مہدی کے بارے میں سوال کیا جائے تو فوراً امام مہدی کے خصوصیات، ظہور کی علامات، طرز حکومت اور مختلف پروگراموں کے متعلق بتا دے گا. علماء شیعہ نے اولین صدیوں سے اب تک اس مسئلے سے متعلق متعدد کتب تحریف فرمائی ہیں اور اس سلسلے میں احادیث جمع کی ہیں. نمونے کے طور پر ہم یہاں 2-3 حدیثیں بیان کریں گے، مزید تفصیلات کے لیے مندرجہ ذیل کتابوں کے مطالعے کی دعوت دیں گے. پیج نمبر 104 ہے، مہدی انقلاب بزرگ، یہ کتاب اردو میں بہار انقلاب کے نام سے دستیاب ہے. نوید امن و امان اور عالم بزرگوار سید صدر الدین صدری کی کتاب المہدی میں پیغمبر اسلام کا ارشاد ہے، لو لم یبق من الدہر الا یوم لتولا لتول اللہ ذالک الیوم حتی یبعث رجلا من اہل بیتی بملاءها قسطا وعدلا کما ملئت ظلما وجورا. اگر زندگانی دنیا میں سے صرف ایک دن باقی رہ جائے تو خدا بند عالم اس دن کو اس قدر طولانی کر دے گا کہ میرے اہل بیت میں سے ایک شخص ظہور کرے گا، اور وہ زمین کو اس قدر عدل و انصاف سے پر کر دے گا جس طرح اس سے پہلے وہ ظلم و جور سے پر ہو چکی ہوگی. ایک اور حدیث میں حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، اس قام القائم حکم بالعدل والطفع الجور جور فی ایام ہی و آمنت بہ سبلو و اخرجت الارض برکاتہا و رد کل حق الی اہلہ و حکم بین الناس بحکم داود و حکم محمد فہین اذن تخرج الارض کنوزہا و تبدی برکاتہا ولا یجد الرجل منکم یوم اذن موضعاً لصدقتہ و لبرہ لشمول الغنا جمیع المومنین. قائم قیام کرے گا اور حکومت کو عدل و انصاف کے اصولوں پر چلائے گا تو اس زمانے میں ظلم و جور کا خاتمہ ہو جائے گا، راستے پر امن ہو جائیں گے، زمین اپنی برکتیں ظاہر کر دے گی، ہر ایک کو اپنا صحیح حق مل جائے گا، اور وہ قائم لوگوں کے درمیان حضرت داؤد اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح فیصلہ کرے گا.
پیج نمبر 106 ہے. اسی دوران میں زمین اپنے تمام دفینے اگل دے گی, اپنی ساری برکتیں اس کے سامنے ظاہر کر دے گی. اس وقت کوئی ایسا شخص نہیں ملے گا جو صدقے اور خیرات کا مستحق ہو, کیونکہ تمام مومنین اس چیز سے مستغنی اور بے نیاز ہو جائیں گے. سوالات ہیں. نمبر 1, دنیا کے مستقبل کے بارے میں مادہ پرستوں اور خدا پرستوں کا کیا نظریہ رہا ہے اور ان کا آپس میں کیا فرق ہے؟ نمبر 2, آیا فطری طور پہ امام مہدی کے ظہور کے بارے میں آپ کے پاس کوئی دلیل ہے؟ نمبر 3, آیا امام کے ظہور پر آپ کے پاس کوئی عقلی دلیل ہے؟ کون سی اگر ہے تو کون سی ہے؟ نمبر 4, قرآن مجید ظہور مہدی کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ نمبر 5, احادیث رسولوں ائمہ اس بارے میں موجود ہیں کون سی, یعنی کون سی احادیث ہیں؟ نیچے ریفرنس میں لکھا ہے, بہار الانوار جلد 13 مطبوع قدیم. زمیمہ امامت عامہ یا ولایت فقیہ 108 پیج پہ فہرست اسباق ہے. پہلا سبق ولایت فقیہ, دوسرا سبق فقہ اور فقیہ کا. پہلا سبق ہے ولایت فقیہ پیج نمبر 109, دوسرا سبق ہے فقہ اور فقیہ کے مفہوم پیج نمبر 118, تیسرا سبق ہے حاکم اور راہبر کے خصوصیات پیج نمبر 131, انسانوں کو حکومت کی ضرورت ہے پیج نمبر 137, پانچواں سبق ہے حکمران کی خصوصیات علی بن ابی طالب کی نظر میں 146, چھٹا سبق ہے اسلامی حکمران کے فرائض پیج نمبر 152. 109 صفحہ ہے. پہلا سبق ہے ولایت فقیہ. ولایت فقیہ کا معنی, سب سے پہلا ضروری معلوم ہوتا ہے کہ ولایت اور فقیہ کے مفہوم اور معنی کو بیان کیا جائے. نمبر 1, ولایت کے معنی. ولایت دو فریقوں کے درمیان ایک ایسی نسبت ہے جس میں ایک فریق دوسرے پر اختیار رکھتا ہے. در حقیقت ولایت میں تین چیزیں ضروری ہوتی ہیں, نمبر 1 ولی, نمبر 2 دوسرے مولا علی جس پر ولی کو اختیار ہو, نمبر 3 تیسری چیز امر جو ولی اور مولا علی کے بارے میں انجام دیتا ہے. نمبر 3 تیسری چیز امر جو ولی اپنے مولا علی کے بارے میں انجام دیتا ہے. ولایت کا معیار امر پہ موقوف ہوتا ہے. امر جس قدر اہم ہوگا ولایت کا دائرہ بھی اسی قدر وسیع اور اہم ہوگا. گویا امر کی وسعت ولایت کے وسیع ہونے کی علامت ہے. بس ولایت فقیہ یعنی معصوم کی غیبت کے زمانے میں معاشرے کے تمام اختیارات اور تمام امور کی سرپرستی ولی فقیہ کے پاس ہے. ولایت کی قسمیں, ولایت کی دو قسمیں ہیں, نمبر 1 ولایت تکمینی, نمبر 2 ولایت تشریعی. اس کے ریفرنس میں نیچے لکھا ہے, مزید تفصیلات کے لیے آیت اللہ صافی کی کتاب ولایت تکوینی و تشریعی کا مطالعہ کیا جائے. کام کے انجام دینے کی قدرت کو ولایت تکوینی اور کام کی انجام دہی کے حکم کو ولایت تشریعی کہتے ہیں. نیز ولایت کی دو قسمیں ہیں اور بھی ہیں, ایک اصلی اور دوسری فرائی فیرے این یہ. ولایت اصلی وہی خدا کی ولایت اور ولایت فرعی ان لوگوں کی ولایت ہے. پیج نمبر 111, جنہیں خدا عوض عالم کی طرف سے منصب عطا ہوتا ہے, جیسے ائمہ معصومین, انبیاء, ائمہ معصومین اور ولی فقیہ کی ولایت اور ولایت فرعی در حقیقت تابع ہوتی ہے ولایت اصلی کے, یعنی خدا عوض عالم کے اذن اور اجازت کے بغیر. ولایت فرعی ایک معنی چیز ہوتی ہے, فرعی ایک معنی چیز ہوتی ہے. پھر ولایت کی دو قسمیں ہیں, ولایت عام, ولایت خاص. ولایت عامہ یا ولایت مطلقہ صرف اور صرف خدا کی ذات کے ساتھ مخصوص ہے, جسے ولایت حقیقی بھی کہتے ہیں, اور غیر اللہ سے اس ولایت کی نفی کی گئی ہے. چنانچہ خداوند متعال فرماتا ہے, الم تعلم ان اللہ له ملک السماوات والارض وما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر. کیا تم نہیں جانتے کہ آسمان اور زمین کی سلطنت بلا شبہ خاص خدا ہی کے لیے ہے, اور خدا کے سوا تمہارا کوئی ولی ہے نہ مددگار. سورہ بقرہ آیت نمبر 107. اب اتخذوا من دونہ اولیاء فاللہ هو الولی وهو یحیی الموتى وهو علی کل شیء قدیر. پیج نمبر 112 ہے. کیا ان لوگوں نے خدا کے سوا دوسرے کارساز بنائے ہیں؟ تو کارساز بس خدا ہی ہے, وہی مردوں کو زندہ کرے گا, وہی ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. سورہ شورا آیت نمبر 9. ولو شاء اللہ لجعلہم امتا واحدۃ ولکن یدخل من یشاء فی رحمتہ والظالمون ما لهم من ولی ولا نصیر. اور اگر خدا چاہتا ہے تو ان سب کو ایک ہی گروہ بنا دیتا, مگر وہ تو جس کو چاہتا ہے ہدایت کر کے اپنی رحمت میں داخل کر لیتا ہے, اور ظالموں کا تو نہ کوئی یار ہے نہ مددگار. سورہ شورا 42 آیت نمبر 8. ولایت خاصہ کی پھر دو قسمیں, ایک مثبت اور منفی.
اور ولایت مثبت چار قسم کی ہوتی ہے، ولایت محبت یا قرابت۔ قل اسلکم علیہ اجرا الا فی المحدت فی القربہ، پیج نمبر 113 ہے۔ رسول تم کہہ دو میں اس تبلیغ رسالت کا اپنے قرابت داروں اہل بیت کی محبت کے سوا تم سے کوئی صلہ نہیں مانگتا ہوں۔ سورہ شورا آیت نمبر 23۔ ولا امامت یا دین کی پیشوائی، ما اتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا، ہاں جو تم رسول کو جو تم کو رسول دے دے وہ لے لیا کرو اور جس سے منع کیا اس سے باز رہو۔ سورہ حشر آیت نمبر 59۔ آیت نمبر 7۔ ولا زعامت یا سیاسی قیادت، اطیع اللہ و اطیع رسول و اولی الامر منکم، خدا کی اطاعت کرو اور رسول کی، اور جن میں تم میں سے صاحبان علم ہیں امر ہے ان کی اطاعت کرو۔ سورہ نساء آیت نمبر 59۔ ولا اخوت یا ایمانی برادری، پیج نمبر 114 ہے۔ انما المؤمنون اخوة، مومنین تو آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ سورۃ الحجرات آیت نمبر 10۔ محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، محمد خدا کے رسول ہیں اور جو لوگ ان کے ساتھ ہیں کافروں پر بڑے سخت اور آپس میں بڑے رحم دل ہیں۔ سورہ فتح آیت نمبر 29۔ اسی طرح آیت القرآنی ہے، والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یامرون بالمعروف وینہون عن المنکر، اور ایماندار مرد اور ایماندار عورتیں ان میں سے بعض کے بعض رفیق ہیں، لوگوں کو اچھے کام کا حکم دیتے ہیں اور برے کام سے روکتے ہیں۔ سورہ توبہ آیت نمبر 71۔ ولایت منفی، دشمنان خدا کی ولایت، پیج نمبر 115 ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی و عدوکم اولیاء، اے ایمانداروں اگر تم میری راہ میں جہاد کرنے اور میری خوشنودی کی تمنا میں گھر سے نکلے ہو تو میرے اور اپنے دشمنوں کو دوست نہ بناؤ۔ سورہ ممتحنہ آیت نمبر 1۔ تاغوت کی ولایت، والذین کفروا اولیاءہم الطاغوت، اور جن لوگوں نے کفر اختیار کیا ان کے سرپرست طاغوت ہیں۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 257۔ یہود اور نصارہ کی ولایت، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصارہ اولیاء، اے ایمانداروں یہودیوں اور نصرانیوں کو اپنا سرپرست نہ بناؤ۔ سورہ مائدہ آیت نمبر 51۔ شیطان کی ولایت، پیج نمبر 116۔ ومن یتخذ الشیطان ولیا من دون اللہ فقد خسر خسرانا مبینا، اور یاد رہے کہ جس نے خدا کو چھوڑ کر شیطان کو اپنا سرپرست بنایا تو اس نے کھلم کھلا سخت گھاٹا اٹھایا ہے۔ سورہ نساء آیت نمبر 119۔ کفار کی ولایت، لا یتخذ المؤمنون مومنون الکافرین اولیاء من دون المؤمنین، مومنین مومنین کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا سرپرست نہ بنائے۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 28۔ لا تتخذوا آباءکم واخوانکم اولیاء ان استحبوا الکفر علی الایمان، اگر تمہارے ماں باپ اور تمہارے بہن بھائی ایمان کے مقابلے میں کفر کو ترجیح دیتے ہوں تو تم ان کو اپنا خیر خواہ نہ سمجھو۔ سورہ توبہ آیت نمبر 23۔ مزید تفصیلات کے لیے کتاب ولاہا و ولایتہا کا مطالعہ کیجیے، جو اردو زبان میں فلسفہ ولایت کے نام سے شائع ہو چکی ہے۔ پیج نمبر 118 ہے۔ دوسرا سبق، فقہ اور فقیہ کا مفہوم۔ فقہ، ظاہری معلومات کے ذریعے باطنی عقلی معلومات تک رسائی، شرح مقدس اسلام کے احکامات کی معلومات مطلقاً سمجھنا، یہ ہے فقہ کے معنی۔ فقیہ وہ شخص ہوتا ہے جو اسلام کے احکام میں درجۂ اجتہاد پر فائز اور فقہی احکام کو حاصل کرنے میں ماہر ہوں، کیونکہ طفقہ کے معنی شرح مقدس اسلام کے احکام کی مکمل آگاہی ہوتی ہے، پیج نمبر 119 ہے۔ لیکن لہذا فقی کو ان احکام کی مہارت حاصل ہونا ضروری ہے۔ ہر شخص کو فقی نہیں کہتے بلکہ یہ خاص اصطلاح ہے، صرف اس شخص کو فقیہ کہا جاتا ہے جو فروع دین کے مسائل میں دوسری شرائط کے ہوتے ہوئے درجۂ اجتہاد پر فائز ہو۔ ولایت فقی کیوں ضروری ہے؟ اس کا جواب دینے کے لیے ہمارے پاس مندرجہ ذیل اہم دلیل ہے جس میں آپ کی توجہ مبذول کرانا چاہتے ہیں۔ دعوت کا عام ہونا، ہر ایک کو معلوم ہے کہ اسلام تمام انسانوں کا دین ہے، کیونکہ قرآن مجید میں ہے، وما ارسلناک الا کافۃ للناس، اے پیغمبر ہم نے آپ کو نہیں بھیجا مگر تمام انسانوں کے لیے۔ قول یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، پیج نمبر 120 ہے۔ پیغمبر ان سے کہہ دیجئے، اے لوگوں میں تم سب لوگوں کی طرف سے اللہ کا رسول ہوں۔ بس معلوم ہوا کہ اسلام تمام
انسانوں کا دین اور اس کی دعوت عام ہے، ختم نبوت. اس سلسلے میں خدا فرماتا ہے وما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین. محمد تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں، بلکہ وہ تو اللہ کے رسول اور خاتم الانبیاء ہیں. اس لحاظ سے اب کوئی اور پیغمبر نہیں آئے گا. دین تا قیامت ہے، دین اسلام قیامت تک زندہ اور پائندہ ہے، اور دوسرا اور کوئی دین ہرگز نہیں آئے گا. ریفرنس ہے سورہ اعراف آیت نمبر 158، نمبر 2 سورہ احزاب آیت نمبر 40، پیج نمبر 121 میں خدا فرماتا انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. حدیث شریف میں ہے حلال و محمد و حلال الى یوم القیامت و حرام و حرام الى یوم القیامہ. تو اس لحاظ سے دین اسلام قیامت تک باقی رہنا ثابت ہے، کیونکہ افراد بشر کی انفرادی اور اجتماعی زندگی کے لیے جو کچھ لازم ہے ان کے پہنچانے اور حقائق الہی کے بیان کرنے میں اسلام نے کوئی پہلو ناقص نہیں چھوڑا. خدا فرماتا ہے ولا رتبن ولا یابسن الا فی کتاب مبین. ریفرنس پر لکھا ہے سورہ حجر آیت نمبر 9، نمبر 2 کافی جلد 1 صفحہ 75، نمبر 3 سورہ انعام آیت نمبر 59، نمبر 122 جو میں نے آیت پڑھی اس کا ترجمہ ہے کوئی خوشگوار چیز ایسی نہیں ہے جس کا ذکر قرآن میں نہ ہو. تو گویا قرآنی قانونی نقطۂ نظر سے انسانی معاشرے کے کمال اور ترقی کے لیے جن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے اسلام میں ان میں سے کسی بھی چیز کی کمی نہیں ہے. نتیجہ ان تمام معروضات کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ امام معصوم کی غیبت کے زمانے میں امت مسلمہ کی رہنمائی اور اسلامی دعوت کو آگے بڑھانے کے سلسلے میں اسلام نہ تو لا تعلق رہ سکتا ہے، نہ ہی اسے لوگوں کی مرضی پہ چھوڑ سکتا ہے. ولایت فقی یا انبیاء اور ائمہ کا مشن ان کے دور غیبت میں یہ ہیڈنگ ہے. ایک آئیڈیل یا پسندیدہ معاشرے کے وجود میں لانے کے لیے اسلام نے بہترین اور حیات بخش امور کی تعلیم دی ہے اور ان کی طرف رہنمائی فرمائی ہے. مثلاً راہبر کے خصوصیات اور اس کی اطاعت کے بارے میں فرماتا ہے اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم. اطاعت صرف خدا کی ذات کے لیے سزاوار ہے، اور اس اطاعت کا اظہار خدا کے برگزیدہ لوگوں پیغمبر اور صاحبان امر کی اطاعت سے ہوتا ہے. یہی وجہ ہے پیج نمبر 123 ہے کہ اس سلسلے میں خدا کی اطاعت کے بعد رسول کی اور رسول کے بعد اولی الامر کی اطاعت کا تذکرہ ہے، اور اس حکومت کی حقیقت بالترتیب نبوت امامت اور ولایت الفقیہ کی اطاعت میں مثمر ہے. اسلامی معاشرے میں امامت کا سلسلہ کبھی منقطع نہیں ہوا اور نہ کبھی منقطع ہوگا، کیونکہ اس حقیقت کا اعلان حضرت نے اپنی زندگی کی آخری ایام میں وصیت کے طور پہ ان لفظوں میں فرما دیا تھا انی تارکم فیکم الثقلین ما ان تمسکتم بہما لن تضلوا کتاب اللہ و اطرتی و اہل بیتی و انہما لن یتفرقا حتی یرضا علی الحوت. ریفرنس میں لکھا ہے وسائل شیعہ جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 19 حدیث نمبر 9، اور صاحب ابقات انوار نے 520 کتابوں میں سے اس حدیث کو رسول خدا سے نقل کیا ہے. اسلامی معاشرے میں کتاب اور عطرت لازم و ملزوم ہیں. قرآن مجید حقیقی اور صحیح مفسر کے بغیر کبھی حادی نہیں بن سکتا، اور امامت کتاب خدا کے بغیر امامت نہیں کہلا سکتی. امام کبھی تو باقاعدہ اور مستقل طور پہ امور کو انجام دیتا ہے، کبھی پیغمبر کے نائب ہونے کی صورت میں انسانی معاشرے کی گتھیوں کو سلجھاتا ہے. اس نقطے کے اچھی طرح واضح ہو جانے کے بعد ولایت فقی کا مفہوم روشن ہو جاتا ہے کہ فقی ہمیشہ امام کے مقاصد کی تکمیل کے لیے قدم اٹھاتا ہے، اور امامت نبوت کے مقاصد کی تکمیل کرتی ہے. 124 صفحہ ہے فقی کون ہوتا ہے. امامت کی نیابت کا بوجھ اٹھانے کا ہر شخص اہل نہیں ہوتا. اس سنگین بوجھ کی صرف وہ فقی اٹھا سکتا ہے جس میں مندرجہ ذیل شرائط پائی جائیں. زبان وحی الف ہے زبان وحی، بے ہے خدا اور اس کے مخلوق کے نزدیک اس کا تقوی مسلم ہو، جیم اجتہاد کا ملکہ رکھتا ہو، اور اولیاء اربع قرآن سنت اجماع اور عقل کی روشنی میں احکام اسلامی اور مسائل شرعی کو آیت قرآن اور احادیث معصومین سے استنباط کرنے کی طاقت رکھتا ہو. چنانچہ مردرجہ بالا شرائط اور بعد میں ذکر ہونے والی دوسری شرائط جس شخص میں پائی جائے وہ فقی کہلاتا ہے. ولایت فقی نیز معاشرے کی قیادت کا سنگین بوجھ اٹھانا اس کے ذمے ہوتا ہے. ولایت فقی معصوم کی زبانی اس وقت ہم غیبت امام علیہ السلام کے زمانے میں زندگی بسر کر رہے ہیں، اور اسلامی معاشرے کی قیادت اور ما انزل اللہ کی تبلیغ کا بوجھ ولایت فقی کے ذمے ہے. لہٰذا اس بارے میں چند احادیث کا تذکرہ ضروری سمجھتے ہیں. عن ابی عبداللہ
یہ پیج نمبر 125 ہے. قال قال رسول اللہ یحمل هذا الدین فی کل قرن عدول ينفون عنه تعویل المبتلین و تحریف الغالین و انتحال الجاہلین. امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ حضرت نے فرمایا ہر دور اور زمانے میں کچھ عادل فقہاء جامع شرائط اور عادل موجود ہوں گے جو غلط تفسیر اور تعویل کرنے والے والوں تحریف کرنے والے غالیوں اور دین کو مٹانے والے جاہلوں کا ڈٹ کر مقابلہ کریں گے اور انہیں نیست و نابود کر دیں گے. اس میں ریفرنس میں لکھا ہوا ہے وسائل الشیعہ صفحہ نمبر 100 جلد 18 صفحہ نمبر 109 حدیث نمبر 43. قال الامام الحسین علیہ السلام مجال الامور والاحکام على ايد العلماء بالله امناء على حلاله وحرامه. تحفۃ العقول کا ریفرنس ہے پیج نمبر 126 ہے اور اس کا ترجمہ ہے امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں مسلمانوں کے امور کو چلانے اور احکام اسلام کو نافذ کرنے کا حق علماء ربانی کو حاصل ہے جو خدا کے حلال و حرام کے امین ہیں. قال رسول اللہ الفقہاء آمنا اور رسول فقہاء پیغمبروں کے امین ہیں. قال صادق علیہ السلام و من کان منکم قد روا حدیثنا و نظر فی حلالنا و حرامنا و عرف احکامنا فل یردو بہی حکما فانی قد جعلتہ علیکم حاکما فان حکما بحکمنا فلم يقبلوا منه فإنما استخف بحكم الله وعلينا ورد وراد علينا كاد على الله وهو على حد الشرك بالله. فرنس میں لکھا ہے کتاب ولایۃ الفقیہ امام خمینی صفحہ نمبر 80 کتاب کشف الاسرار امام خمینی صفحہ نمبر 188 پیج نمبر 127 پہ حدیث کا ترجمہ ہے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں جو شخص ہماری احادیث اور ہماری روایات کو بیان کرتے ہیں اور ہمارے بیانات کی روشنی میں حلال و حرام کو بیان کرتے ہیں ہمارے احکام کے بارے میں مکمل معلومات رکھتے ہیں تو تمہارا فرض بنتا ہے کہ ان کی اتباع کرو اور ان کے فیصلوں کو قبول کرو کیونکہ میں نے ایسے لوگوں کو تمہارے اوپر حاکم بنا دیا ہے. لہذا جو شخص ان کے فیصلوں کو ٹھکرائے گا گویا وہ خدا کے حکم کو ٹھکرائے گا اور حکم خدا کا ٹھکرانا شرک کی حد تک پہنچا دیتا ہے. قال رسول اللہ الفقہاء آمنا الرسول ما لم يدخلوا في الدنيا قيل يا رسول اللہ ما دخولهم في الدنيا قال اتباع السلطان فإذا فعلوا ذلك فاضروهم على دينكم. پیغمبر خدا نے فرمایا فقہاء انبیاء کے امین ہوتے ہیں. ریفرنس میں لکھا ہے کافی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 46 اور پیج نمبر 128 سے کنٹینیو ہے کہ جب تک دنیاوی لالچ میں نہ آئے. پوچھا گیا حضرت دنیاوی لالچ سے کیا مراد ہے؟ آپ نے فرمایا درباری اور طاغوتی علماء نہ بنے. اگر وہ ایسا کریں تو تمہیں ایسے لوگوں سے اپنا دین بچانا چاہیے. بارہویں امام حضرت صاحب الزمان نے اسحاق بن یعقوب کے سوال کے جواب میں فرمایا وأما الحوادث الواقعة فرجعوا إلى رواة حديثنا فإنهم حجتي عليكم وأنا حجة الله عليهم. ریفرنس میں لکھا ہے کتاب اکمال الدین صفحہ 483 اور کتاب وسائل شیعہ جلد 18 صفحہ 101. اجتماعی مشکلات اور پیدا ہونے والے نئے مسائل کے بارے میں ہمارے راویان حدیث کی طرف رجوع کرو کیونکہ وہ میری طرف سے تم پر حجت ہیں اور میں خدا کی طرف سے ان پر حجت ہوں. پھر قال الامام العسکری فاما من کان من الفقہاء سائنا لنفسه حافظا لدینه مخالفا على هواه مطیئا لامر مولاه فللعوام ان یقلدوه فذلك لا یکون الا بعض فقہاء الشیعۃ لا اکلهم. فقہاء میں سے جو شخص اپنے اوپر قابو رکھتا ہو اپنے دین کا محافظ ہو اپنے خواہش نفسانی کا محافظ ہو کا مخالف ہو اپنے مولا کے فرمان کا تابع ہو تو عوام کا فرض بنتا ہے کہ وہ ایسے شخص کی تقلید کریں. یہ صفات بعض فقی شیعوں میں پائی جاتی ہیں نہ کہ سب میں. ریفرنس میں اس کے لکھا ہے وسائل شیعہ جلد نمبر 18 صفحہ نمبر 94. پھر بہار الانوار جلد دوم جدید ایڈیشن صفحہ 145 میں مختلف ذرائع سے کئی احادیث بیان کی گئی ہیں جن میں ہے کہ حضرت نے فرمایا اللہم ارحم خلفائی ثلاثہ قیل یا رسول اللہ ومن خلفائی کا قال الذين يأتون من بعدي يرون حديثي وسنتي. پیج نمبر 130 پہ ترجمہ ہے کہ رسول خدا نے تین بار فرمایا خدایا میرے خلفاء پر رحم فرمانا. لوگوں نے پوچھا یا رسول اللہ آپ کے خلفاء جانشین کون لوگ ہیں؟ آپ نے فرمایا جو میرے بعد میری احادیث و سنت کو لوگوں تک پہنچائیں گے.
پیج نمبر 131 پر تیسرا سبق ہے حاکم اور راہبر کی خصوصیات۔ حکومت اسلامی کے اہم امتیازات میں سے ایک امتیاز اور اہم خصوصیت کی سے خاصیت یہ ہے کہ وہ معاشرے کی سیاسی قیادت اور اس کی رہبری کے لیے چند شرائط کو ضروری جانتی ہے۔ اسلامی نقطہ نظر سے حاکم یا راہبر ملت کا امین، آزادی کا حامی، مظلوموں کا مستضعفین کا ناصر، مستکبرین کا زیر دست دشمن، استقلال کا محافظ اور عوام کا خدمتگار ہوتا ہے۔ اسلامی جمہوریہ ایران کے بانی اور قائد کا معروف جملہ کہ اگر مجھے خدمت گزار کہیں بہتر اس سے مجھے رہبر کہیں، اس بات کا اشارہ ہے۔ پیج نمبر 132 ہے۔ اسلام کا سیاسی فلسفہ ہی یہ ہے کہ مظلوم عوام کو مستکبرین کے چنگل سے آزادی دلائی جائے، شرک، نفاق اور طاغوتی نظاموں کی بےخونی کی جائے۔ ایران اور روم کی 700 سالہ تاریخی جنگ ہو، پہلی یا دوسری جنگ عظیم ہو، بلکہ ہر وہ جنگ جس سے سپر طاقتوں، سامراجیوں، استعماریوں کے ذریعے معرض وجود میں آ چکی ہے، اس میں سے کسی کا فلسفہ عوام کی آزادی اور ان کے لیے حق و انصاف کا حصول نہیں تھا، کیونکہ ان سب کی شیطانی سیاست کا ایک محور تھا۔ ایک مرتبہ امیر المومنین علی علیہ السلام کا لشکر شہر کے باہر پڑاؤ ڈالے ہوا تھا اور ابن عباس اس دوران آقا امیر علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور دیکھا کہ آپ نے اپنے جوتے کو خود ہی ٹانکے لگا رہے ہیں۔ ابن عباس کو یہ منظر عجیب دکھائی دیا کہ اسلامی مملکت کا سربراہ اپنے جوتے آپ ہی ٹانک رہا ہے، لیکن مولا کائنات نے ان کی طرف منہ کر کے فرمایا، اس جوتے کی کیا قیمت ہوگی؟ ابن عباس نے کہا، قیمت کیا ہونی ہے، یہ تو بالکل ختم ہی ہو چکا ہے۔ علی علیہ السلام فرمایا، حقیقت یہ ہے کہ جوتا میرے نزدیک تم پر حکومت کرنے سے زیادہ اہمیت رکھتا ہے، مگر یہ کہ حق کو قائم کرنے اور باطل کو سرکوب کرنے کی توفیق حاصل کروں۔ پیج نمبر 132 مکمل ہوا ہے۔ اب میں پڑھوں گی پیج نمبر 1